अस्सलाम वालेकुम प्यारे स्टूडेंट अज़ीज़ तलबा व तालिबात। आज की वीडियो बहुत ही अहम और ख़ास है आप स्टूडेंट के लिए जो इंटरमीडिएट की तैयारी कर रहे हैं और इम्तहान देने के लिए बारे में सोच भी रहे हैं। जी स्टूडेंट, अब तक आपने कहीं भी या मेरे पास या किसी भी मुदर्रिस के पास, किसी भी टीचर के पास आप लोगों ने अपनी तैयारी किया होगा, लेकिन एक चीज़ है, आपके इम्तिहान के जो सवाल मिलते हैं उसमें एक क्वेश्चन ऐसा भी आता है जो आपके सर को घुमा देता है और आप सोचने पर मजबूर हो जाते हो कि हम इसका जवाब कैसे दें। तो आइए आज मैं आपके सामने उसकी बिल्कुल आसान और सलीस तरीके से बताऊंगा कि कैसे वो किया जाता है। स्टूडेंट, वो क्या है, वो ये है कि तलखीस कैसे लिखें। सवाल में आता है कि मंदरजा इबारत की तलखीस लिखें। तो आज मैं बताऊंगा तलखीस क्या चीज़ है, तलखीस लिखने का तरीका क्या है और किस तरह इसको आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं। जी स्टूडेंट, इसी पर इंशाल्लाह पूरी बात होगी। तो आपसे मेरी छोटी गुजारिश है कि आप अगर वीडियो पर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लो, ताकि इस तरह की जब भी वीडियो में अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। आइए बगैर तमहीद के और बगैर ताखिर किए हुए हम वीडियो का स्टार्ट करते हैं। देखिए, शुरू करते हैं। जी स्टूडेंट, जैसे कि आप देख रहे हैं लिखा है तलखीस। क्या लिखा है? तलखीस कैसे लिखें। तो आपको समझना है कि तलखीस किसे कहते हैं, तलखीस करने का तरीका क्या है। इंशाल्लाह मैं आपको ये इबारत पढ़ के भी दिखाऊंगा और तलखीस करके भी दिखाऊंगा, एग्जाम्पल के साथ, मिसाल के साथ कि दी हुई इबारत को हम तलखीस कैसे कहते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे तलखीस किसे कहते हैं। तलखीस कहते हैं हर वो चीज़ को, हर उस इबारत को जो दिया गया है इम्तिहान में। उस तलखीस का मतलब होता है आपकी उस दी हुई इबारत को बगौर पढ़ना है, ध्यान से 1 से 2 बार 3 बार आपको पढ़ना है और पढ़ने के बाद से ये देख लेना है कि ये इसके अंदर कौन सी बात कही गई है, कहने का मंशा और मकसद क्या है। उन तमाम चीज़ों को ध्यान से आपको सुन लेना होगा। सुन लेने के बाद से तलखीस करना है। तलखीस मतलब होता है कि दी हुई इबारत को आप शॉर्ट करोगे, दी हुई इबारत को शॉर्ट करोगे। उसको हम उर्दू में बोलते हैं मुख्तसर करना, मुख्तसर नवेसी कहते हैं, तलखीस नगारी कहते हैं। यानी जो इबारत आपको दी गई है, चाहे वो कहानी हो या आपके किताब से हो, उस इबारत को पढ़ने के बाद उसमें क्या क्या ख़ास चीज़ें हैं, उन चीज़ों को आपको शॉर्ट कर देना है। यानी कि मान के चलिए, और मैं आपको सिंपल दिखा रहा हूँ कि अगर आपके पास दी हुई इबारत 5 लाइन का है तो कोशिश करना है कि हम उसको 1/3 में सॉल्व करें। मान के चलिए अगर 3 लाइन की इबारत है तो आपको उसकी ख़ास बातों को चुन लेना है, छांट लेना है और एक लाइन में आपको इस तरह लिख देना है कि बात भी पूरी समझ में आ जाए और मकसद भी पूरा हो जाए। उसको हम तलखीस कहते हैं। फिर समझिए, तलखीस कहते हैं कि दी हुई इबारत को मुख्तसर करना, दी हुई इबारत को शॉर्ट करना। उसके कुछ उसूल और ज़ाब्ते हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए, लिखा है कि सबसे पहले 2 से 3 मरतबा दी हुई इबारत को पढ़ेंगे। सबसे पहले दी हुई इबारत को 2 से 3 बार पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करें कि इसके अंदर ख़ास बात क्या क्या है। हर हाल में असल और ख़ास इबारत को इस तरह लिखना है। हाँ, अगर गैर ज़रूरी अल्फाज को आप निकाल भी सकते हैं। असल इबारत के तमाम अल्फाज के माना को ठीक से पहले समझ लें। हो सकता है कुछ ऐसे अल्फाज होते हैं जो पूरे जुमला का माना देता है, उसको ध्यान से देख लें। असल मकसद के अलावा अपनी तरफ से ये ख्याल हरगिज़ न डालें। सबसे पहले पेंसिल से एक तरतीब सजा लें कि क्या क्या इस दी हुई इबारत में ज़रूरी है। फिर उसमें इजाफा और तरमीम भी कर सकते हैं, यानी जो काम की चीज़ें हैं उसको रख सकते हैं और जो ज़ायद चीज़ें उसको आप निकाल भी सकते हैं। उसके बाद एक जगह उसको साफ़ सुथरा लिख लें, फिर लिखना शुरू करें। खुलासा यह है कि उस दी हुई इबारत को 1/3 में आपको बदल देना है। ये स्टूडेंट, उसी को कहते हैं तलखीस, उसी को कहते हैं मुख्तसर नवेसी, उसी को बोलते हैं आप तलखीस नगारी। तो इस दी हुई इबारत को 1/3 बदल देना है। जो असल मकसद की बात को मुख्तसर में बयान कर देना, उसी को कहते हैं तलखीस।
آگے لکھا ہے تلخیص ہمیشہ اپنے ہی الفاظ میں دینا چاہیے اور اس کا ایک عنوان بھی دینا چاہیے، یعنی جو آپ تلخیص کر رہے ہو، جو عبارت آپ کو دی گئی ہے، اس عبارت کو پڑھنے کے بعد سے اس کا ایک نام بھی دینا ہے، ایک عنوان بھی دینا ہے، تاکہ پڑھنے والا سمجھ جائے کہ ہاں اس کے اندر کون سی بات کے بارے میں بتائی گئی ہے۔ جی اسٹوڈنٹ، آپ نے سمجھ لیا، سن لیا کہ تلخیص کہتے ہیں دی ہوئی عبارت کو شارٹ کرنا، دی ہوئی عبارت کو مختصر لفظوں میں آپ کو لکھنا، اور اس کا طریقہ کیا ہے کہ سب سے پہلے آپ اس دی ہوئی عبارت کو پڑھیں گے اور پڑھنے کے بعد سے کون سی چیزیں اس میں زیادہ ہو رہی ہے اس کو نکال دینا ہے، اور خاص خاص الفاظ جو ایسے استعمال کرنا ہے کہ پوری بات سمجھ میں آ بھی جائے اور پھر اس میں کسی قسم کی کوئی کمی بھی نہیں ہو۔ تو معلوم کیا تلخیص کہتے ہیں کہ دی ہوئی عبارت کو پڑھ لینے کے بعد، سمجھ لینے کے بعد سے اس کو اپنے الفاظ میں شارٹ کر دینا اور کم کر کے لکھنا، اس کو ہم تلخیص کہتے ہیں۔ اب آئیے آپ کو اگزامپل کے ساتھ، مثال کے ساتھ آپ کو سمجھا رہا ہوں۔ دیکھیے تلخیص کیسے کریں گے۔ یہاں پر لکھا ایک کہانی ہے۔ آپ اپنی بچپنے میں جب آپ مکتب میں پڑھتے ہوں گے، مسجدوں میں پڑھتے ہوں گے، تو آپ نے ایک چھوٹی کتاب پڑھی ہوگی۔ کتاب کا نام ہے اردو زبان کا قاعدہ ہے، جو پہلی کتاب ہے، اس میں آپ نے ایک کہانی پڑھی ہوگی۔ کیا کہانی ہے؟ ایک عورت نے اپنے بچے کو روٹی کا ٹکڑا کھانے کے واسطے دیا۔ ایک عورت نے اپنے بچے کو روٹی کا ٹکڑا کھانے کے واسطے دیا، کھانے کے واسطے دیا۔ کوا جو دیوار پر بیٹھا کائیں کائیں کر رہا تھا، کائیں کائیں کر رہا تھا، کیا ہوا؟ جھپ سے اترا، یعنی کہ جلدی سے اترا اور روٹی کا ٹکڑا چھین کر اڑ گیا۔ بچہ رونے چلانے لگا۔ عورت بچے کا بلبلانا سن کر کہتی ہوئی دوڑی، کیسا کمبخت لالچی دغاباز جانور ہے۔ کوے نے جواب دیا کہ جو آدمی اپنے بھائیوں کا مال دغا و فریب یا چوری سے کھاتے ہیں، پہلے ان کو برا کہو، وہ تو مجھ سے بھی زیادہ برے ہیں۔ جی اسٹوڈنٹ، آپ نے سن لیا، یہ وہ کہانی ہے جو آپ نے اپنے بچپنا کے زمانے میں مکتب میں، مدرسے میں پڑھا ہوگا کہ ایک عورت نے اپنے بچے کو روٹی کا ٹکڑا دیا تھا، کوا جو بیٹھا دیوار پر کائیں کائیں کر رہا تھا۔ یہ کہانی پڑھنے کے بعد سے اب آپ کو اس کی تلخیص کرنی ہے، یعنی اس کو شارٹ کرنی ہے، کن باتوں کو رکھنا ہے، کن باتوں کو نہیں رکھنا ہے، یعنی اس طرح آپ کو اس کہانی کو اپنے الفاظ میں مختصر کر دینا ہے کہ اس سے پڑھنے والی پوری بات سمجھ میں آ بھی جائے اور اس کا کوئی بات اس میں سے چھوٹ نہیں پائے۔ اس کو کہتے ہیں تلخیص کرنا۔ اب دیکھیے ہم نے اس کو تلخیص کیا ہے، کیسے کیا؟ دیکھیے تلخیص، ایک عورت نے اپنے بچے کو روٹی کھانے کے لیے دیا۔ ایک عورت نے اپنے بچے کو روٹی کھانے کے لیے دیا۔ کوا دیوار پر بیٹھا تھا، روٹی چھین کر اڑ گیا، روٹی چھین کر اڑ گیا۔ بچہ رونے لگا۔ بچہ کا رونا سن کر یہ کہتی ہوئی آئی، کیسا دغاباز جانور ہے۔ کوے نے جواب دیا، جو آدمی اپنے بھائیوں کا مال دغا و فریب سے کھاتے ہیں، پہلے ان کو برا کہو۔ یہ اس کا مختصر ہو گیا۔ جو عبارت دی گئی تھی اس کو سمجھ لینے کے بعد سے اس کو اپنے الفاظ میں کہہ دیا گیا، اور اس کے بعد پھر آپ کو اس کا عنوان دینا ہے، ایک نام دینا ہے، عنوان دینا ہے، ایک نام دینا ہے۔ نام کیا دیا گیا؟ اپنی برائی پر نظر کرنا۔ یعنی کوے نے کیا نصیحت دیا کہ آپ میری برائی پر، میری غلطی پر آپ نظر کر رہے ہو، پہلے آپ اپنے اندر برائی دیکھو کہ انسانوں میں کتنی برائی ہے کہ اپنے بھائیوں کا مال دغا و فریب سے کھاتے ہیں۔ تو اس سبق کا موضوع کیا بنے گا؟ اپنی برائی پر نظر کرنا۔ کوے نے ہمیں آپ کو نصیحت دیا۔ یہ اسٹوڈنٹ بس یہی طریقہ ہے تلخیص کرنے کا کہ جو عبارت آپ کو دی گئی ہے اس عبارت کو آپ کو 1 سے 2 بار 3 بار پڑھ لینا ہے۔ 1 سے 2-3 مرتبہ پڑھنے کے بعد سے جو باتیں آپ کو سمجھ میں آتی ہے، اور ان باتوں کو اپنے مختصر انداز میں، مختصر لفظوں میں، یعنی کہ شارٹ کر کے آپ کو لکھ دینا ہے۔ اسی کا نام تلخیص ہے۔ امید کرتا ہوں ہماری اس بات سے آپ مطمئن ہوں گے۔ اسٹوڈنٹ، اگر آپ کو ہماری یہ کوشش اچھی لگی ہو کہ ہم نے واقعی آپ کو سمجھانے کی کوشش کیا ہے، اس ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ ویڈیو کو شیئر کر دینا۔ پھر یاد رکھیے کہ تلخیص کہتے ہیں کہ دی ہوئی عبارت کو، دیے ہوئے الفاظ کو مختصر کر دینا، شارٹ کر دینا، اور
پوری بات سمجھ میں آ جائے اس انداز سے لکھا جاتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں تلخیص، اور آخر میں اس کا خلاصہ کے اندر کیا نکلتا ہے، وہ کیا چیز بتا رہا ہے، تو اس کے اندر اس کا ایک موضوع بنانا ہے، آپ کو نام دینا ہے کہ اس سے کیا کہنا چاہتے ہیں، وہ یہ ہے اپنی برائی پر نظر کرنا۔ اس طرح جو بھی عبارت آپ کو ملے گی تو اس عبارت کو 2 سے 3 بار آپ پڑھ لو گے، سمجھ میں بات آ جائے گی کہ کیا کہنا چاہیں، اور اس چیز کو آپ شارٹ کر کے، یعنی جو 5 6 7 4 لائن کی عبارت ہے اس کو 2 3 لائنوں میں کر کے اس کو مختصر کر دینا ہے، اسی کو ہم بولتے ہیں تلخیص۔ امید کرتا ہوں سمجھ گئے ہوں گے، پھر ملتا ہوں دوسرے وقت میں، تب تک انتظار کیجیے۔ خدا حافظ، اللہ کو خوش رکھے، السلام علیکم۔